अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सैयद सलमान हुसैन नदवी साहब के घर जब कुछ लोग गए और ये कहकर गए कि आप साहबा की गुस्ताखी करते हो, तो खुदा की कसम उस मर्द कलंदर ने जो जवाब दिया, है ऐसे होते हैं अली के नौकर। अभी तो नहीं है, आप हुजूर का उसवा क्या नहीं, वो बात नहीं है। आप बोलना चाह रहे हैं इस वक्त कर्नाटक में जो हालात है, अब इस वक्त कर्नाटक के हालात जो लोग हैं ये ज्यादा खतरनाक है, ये फलस्तीन में हालात है वो ज्यादा खतरनाक है, ये बर्मा में हालात है वो आपके तरफ से लोगों को बरात नहीं। इस वक्त ठीक है, हमारे तो इतने बयानात आ चुके, अभी 3-4 तो इसके बाद हो चुके, बिल्कुल 3-4 तो इसके बाद हो चुके, और बाकी सैकड़ों तकरीरें पड़ी हुई और तहरीरें हैं। एक शख्स को दुनिया जानती है और यहाँ का बच्चा जानता है। कैसे किसी को ये इम्कान हुआ कि वो फितना पैदा करे, वो बात को बिगाड़े। मेरे 2 चेहरे हो गए, इसका मतलब ये निफाक है। जमहूर और अल्हम्दुलिल्लाह वो बातें करते थे तो दुनिया आपको अल्हम्दुलिल्लाह उस चेहरे से देखती थी, लेकिन कल क्या हुआ, मैं इस चेहरे से देखा था हजरत अली को बाद में लोगों ने। हजरत एक सेकंड नहीं, एक सेकंड नहीं, हजरत अली से लड़ाई क्यों लड़ी गई? आप सुनते हैं, मसला ये है अब कल जो 18 मिनट की जो क्लिप आई थी उसमें जो इंतशार पैदा हुआ है, इंतशार पैदा हुआ, फिर सहाबा के बारे में अपने हजरत हुज़ैफा का नाम लेकर खत के बारे में जो जिक्र किया है, खत के बारे में जी हदीस नहीं बयान करेंगे हजरत, उसमें सहाबा को मुनाफिक कहा गया है? सब चलिए बैठका जी हजरत, इसका मतलब देखिए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, हदीसें सही अल्लाह ने कहा रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु के सहाबा गलत कह रहे थे। हजरत देखिए नबी गलत कह रहे थे, अल्लाह का बड़ा दर्जा, फिर अल्लाह के नबी का। अरे नबी गलत कह रहे थे, अल्लाह का बड़ा दर्जा, फिर नबी का दर्जा। नबी गलत कह रहे थे हजरत, अल्लाह के नबी ने सहाबा को नहीं कहा है। मेरे खिलाफ बोलो हजरत, बैठिए, आप राय सवाल इख्तियार मेरे खिलाफ बोलो, मेरे खिलाफ बोलो। कल की जो बात है, अब हजरत आप गुस्सा कर रहे हैं, हम आपसे सवाल कर रहे हैं। सवाल न कीजिए, ये पढ़ लीजिएगा हजरत, क्या आपकी लिखी हुई किताबें हैं, हुजूर की हदीसें हैं। और जब हर तरीके से ये जो लोग गए थे इनके पास जब कोई जवाब नहीं बचा, तो उसमें से एक कोई काला नाज़बी खारजी मुफ्ती है या मौलवी है, वो कहता है कि हम रसूल की बात नहीं मानेंगे, हम कुरान की बात मानेंगे, हम अल्लाह की बात मानेंगे। नबी गलत कह रहे थे हजरत, देखिए नबी गलत कह रहे थे, अल्लाह का बड़ा दर्जा, फिर अल्लाह के नबी का। अरे नबी गलत कह रहे थे, अल्लाह का बड़ा दर्जा, फिर नबी का दर्जा। नबी गलत कह रहे थे हजरत, अल्लाह के नबी ने सहाबा को नहीं कहा है। खुदा की कसम लानत हो तुम पे, जिस कुरान की बात तुम मानने की कह रहे हो और खुदा का नाम लेकर, वो कुरान उतरा तो नबी पर ही है, उस कुरान को बताया तो नबी नहीं है, उस कुरान की आयतें बताई तो नबी ने है। तुम नबी की बात का इनकार कर रहे हो। अब अल्लाह उसी कुरान में कहता है कि मेरा महबूब जो बोलता है वो सिर्फ होठ उसके हैं, ज़बान उसकी है, लफ्ज़ सारे मेरे हैं। अब ये भी तो कुरान में लिखा है। तो जब कुरान का मानना है तो फिर कुरान की पहले इस बात को मान लो कि रसूल के जो लफ्ज़ हैं वो सारे लफ्ज़ जो हैं वो अल्लाह के हैं, सिर्फ होंठ और ज़बान रसूल की है, यानी बातें खुदा की। साहबा सीखने वाले गधे, अरे गधो, जाहिर है कि तुम्हें शर्म नहीं, तुम नबी को नहीं मानते, तुम कुरान को नहीं मानते। नबी कह रहे हैं मेरे साहबा में मुनाफिक हैं, उनके नाम बता रहे हैं हुज़ैफा इब्न अल-यमान को। नबी कह रहे हैं कि हौज़ कौसर पर जब आएंगे साहबा, एक बड़ी तादाद उनकी मुजरिमों की, और फरिश्ते धक्के दे रहे होंगे, तो मैं कहूंगा ये मेरे असहाब है, असहाबी यही अल्फाज हैं सही रिवायात के। लेकिन मुजरिम, अंधे, बहरे, नासिबी, खबीस मुल्ला, वो छुपाते हैं इन बातों को।
تو فرشتے کہیں گے نبی آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا حرکتیں کی ہیں، کتنے بڑے مجرم تھے، یہ کیسے فرعون تھے، کتنے گندے تھے، اے نبی آپ کو یہ نہیں معلوم ہے۔ اور پھر ان کے پیچھے ان کے تابعین ہیں، اور ان کے پھر تابعین، یہاں تک کہ 15ویں صدی کے یہ ملا، یہ مدرسوں کے جھوٹے مدرس، اور جن کو یہ بگاڑا ہے، ان مجرموں نے ناصبی بنایا ہے، وہ سب انہی میں پیچھے ہوں گے جن کو فرشتے دھکے دیں گے اور حوض کوثر کے قریب نہیں آنے دیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں میں دو باتیں تو بہت واضح طور پر ارشاد فرما دی تھی، نمبر 1 کہ معاویہ کا گروہ باغی ہوگا، اور نمبر 2 معاویہ کی حکومت ظالمانہ ہوگی۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ پہلا شخص جو میری سنت اور طریقے میں رد و بدل کرے گا وہ بنی امیہ کا ایک فرد ہوگا، اور یہ روایت حضرت جابر، حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت حسن سے منقول ہے۔ ایک اور نہایت مکروہ بدعت معاویہ کے عہد میں یہ شروع ہوئی کہ وہ خود اور ان کے حکم سے ان کے تمام گورنر خطبوں میں برسر ممبر حضرت علی پر سب و شتم کی بوچھار کرتے تھے، حتیٰ کہ مسجد نبوی میں ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عین روضہ نبوی کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ترین عزیز کو گالیاں دی جاتی تھیں، اور حضرت علی کی اولاد اور ان کے قریب ترین رشتہ دار اپنے کانوں سے یہ گالیاں سننے پر مجبور تھے۔ دیکھیے ماموں ہے، معاویہ ماموں ہے مسلمانوں کے، لیکن ابو بکر صدیق کے بیٹے محمد ابن ابو بکر جو حضرت عائشہ صدیقہ کے بھائی تھے وہ ماموں نہیں، انہیں کبھی نہیں کہتے کہ ماموں محمد ابن ابی بکر کے جو سب سے بڑے زاہد تھے، عابد تھے، نیک تھے، متقی تھے، اور جن کو معاویہ نے اور عمرو بن العاص نے قتل کر کے گدھے کی کھال میں دبا کر آگ لگائی تھی، ان کو جلا دیا تھا، جس کے بعد ثابت ہے کہ عائشہ اپنی نمازوں میں قنوت نازلہ میں معاویہ اور عمرو بن العاص کا نام لے کر بد دعائیں کرتی تھیں۔ ایکچول میں مسئلہ یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کا بغض تمہارے سینوں میں اتنا چڑھ چکا ہے کہ تم صحابہ کی محبت میں اہل بیت علیہ السلام کو انکار کرنے کے لیے تم نبی کا بھی انکار کر دو گے، اور تمہارا بس چلے نعوذ باللہ استغفر اللہ تو تم اہل بیت علیہ السلام کے لیے تمام فرضوں کا انکار کر دو، ہر چیزوں کا انکار کر دو۔ کیوں؟ کیونکہ اہل بیت علیہ السلام کی محبت کے لیے خون کا پاک ہونا بہت ضروری ہے، ماں کا نیک ہونا بہت ضروری ہے، آدمی کا حلالی ہونا بہت ضروری ہے، آدمی کا مومن ہونا بہت ضروری ہے۔ اور سید سلمان ندوی نے جو ڈنکے کی چوٹ پر ان کے منہ پہ تماچا مارا ہے، اور کارو کو میں اپنی کتاب دیتا ہوں، یہ پڑھو، اس میں سارے حدیثیں ہیں۔ جو مولوی ریکارڈنگ کرنے لگے اور یہ سمجھ کے گئے تھے کہ ہم ان کو ذلیل کریں گے، مگر یہ رسوا ہو کے ان کے گھر سے نکلے ہیں۔ فرعون سے حضرت موسیٰ کا مقابلہ ہوا، دوسرے فرعون سے سیدنا علی اور سیدنا حسن اور حسین کا مقابلہ ہوا، اور تیسرے فرعون سے مقابلہ، یہ جو فرعونوں کی دنیا ہے ان سے مقابلہ کرنے والے بھی حضرت حسین کی اولاد والے ہیں، یہی ہیں جو مقابلہ کر رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ نبی ہی کی اولاد میں، حضرت حسین کی اولاد میں حضرت مہدی ظاہر ہوں گے، جس مہدی کا انتظار کر رہے ہیں لوگ۔ اگر ناصبی انتظار کر رہے ہیں تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ دجال کا انتظار کر رہے ہیں، جن کا انتظار آل سعود کر رہے ہیں، آل نہیان کر رہے ہیں، مصر کا سیسی کر رہا ہے، یہ سارے دجال کے منتظر ہیں، اور جو صحیح معنی میں اہل بیت کے ماننے والے ہیں وہ مہدی اہل بیت کے منتظر ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ اس مہدی سے مقابلہ کرنے کے لیے پھر بنو امیہ کے لوگ سفیانی لشکر مقابلے کے لیے شام سے نکلے گا، اور مدینہ منورہ کے راستے میں اس جو میدان پڑتا ہے اس میدان میں دھسا دیا جائے گا، یہ بھی حدیثوں سے ثابت ہے۔ آخری دور میں بھی اسی خاندان کے بدماش، منحوس، شقی، بدبخت اٹھیں گے مہدی سے مقابلے کے لیے، اس لیے اس خاندان کی جو تعریف کرے اور اس خاندان کا دفاع کرے، اس کے افراد کا دفاع کرے، یقیناً وہ دجالی ہے، یقیناً وہ دجال کے ساتھ ہوگا۔ اللہ عمر دراز عطا کرے سید سلمان ندوی صاحب کو، اور جتنے بھی حسینی مولائی عالم ہیں جو دین حق بیان کر رہے ہیں، دین حسین بیان کر رہے ہیں، اللہ پاک ان سب کو عمر دراز عطا کرے، ان کو ہر مصیبت بلا آفتوں سے محفوظ رکھے، ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔